نیک بیویاں کون ہیں؟ نیک بیویاں وہ ہیں جو قانتات ہیں یعنی اللہ کی عبادت گزار بن گیا ہیں. نہ ان کی نمازوں میں فرق پڑتا ہے، نہ ان کی تلاوت میں فرق پڑتا ہے، نہ ان کی عبادت و ریاضت میں فرق پڑتا ہے. تو وہ قانتات ہیں یعنی اللہ کی عبادت کرنے والی بن گیا ہیں، حافظات للغیب اور غیب کی حفاظت کرتی ہیں. اس کے دو مطلب بیان کیے گئے ہیں، ایک یہ کہ خاوند کے گھر کی حفاظت کرتی ہے، یعنی خاوند اگر چھوڑ چھاڑ کے گھر کو کہیں باہر چلا جائے سفر پر تو اسے اطمینان ہو کہ میری بیوی میرے گھر کی محافظ ہے، کوئی ذرہ میرا ضائع نہیں ہو سکتا، خراب نہیں ہو سکتا. تو ایک تو یہ معنی ہے حافظات للغیب، یعنی خاوند کے پیچھے اس کی ملک کی، اس کے مال کی، اس کی دولت کی حفاظت کریں، اسی طرح حفاظت کریں جسے خود خاوند کر سکتا ہے. اور دوسرے معنی یہ بیان کیے گئے ہیں حافظات للغیب کے کہ خاوند کی عزت کی حفاظت کریں، یعنی اس کے پس غیب اس کے چلے جانے کے بعد اسی کے ہو کر رہیں، کسی کی طرف نگاہ نہ اٹھائیں، کسی کی طرف رخ نہ کریں، بلکہ اپنے خاوند کی ناموس کی، اس کی عزت کی، اس کی آبرو کی حفاظت کی جائے. اس لیے کہ عورت حقیقت میں مرد کی آبرو ہے، اس کی عزت ہے. اگر یہ عزت برباد ہو جائے تو مرد بھی برباد ہو جاتا ہے، اس کی آبرو تباہ ہو جاتی ہے. اب یہ ہاتھ میں ہوتا ہے عورت کے. اس کی یہ بھی ایک صورت ہے کہ گھر کو جتنا سلیقہ مندے کے ساتھ رکھیں گی عورتیں، جتنا خوشنما بنا کر، صاف ستھرا بنا کر رکھیں گی، اتنا ہی خاوند کی عزت بڑھے گی. اگر خاوند کے یہاں مہمان آ گئے اور فرض کیجیے کہ اس نے کوئی اطلاع بھی نہ دی گھر میں، بر وقت اطلاع دی، تو سلیقہ مند بیویاں وہ ہیں کہ وہ سب معاملہ تیار رکھتی ہیں کہ اچانک بھی اگر کوئی مہمان آ جائے وہ فوراً اس کی مدارات کرے. اس سے خاوند کا نام اونچا ہوتا ہے، عزت بلند ہو جاتی ہے کہ گھر کی مالکہ کتنی سلیقہ مند ہے، کتنی اچھی بیوی ہے کہ اگر 10 آدمی بھی وقت پر آ جائیں تو گھر میں سے سامان نکل آتا ہے. اور فور بیویاں وہ ہیں کہ خاوند سب کچھ ان کے حوالے کرے، اور جب وقت پڑے آ کے تو معلوم ہوا گھر خالی ہے، کچھ بھی نہیں ہے، ضائع ہو گیا، اڑا دیا انہوں نے، چاٹنے میں اڑا دیا، کھانے میں اڑا دیا، ویسے ہی بانٹ دیا. تو یہ جائز نہیں ہے عورت کے لیے. تو سلیقہ مند بیوی اور نیک بیوی وہ ہے کہ جو خاوند کی آبرو کی حفاظت کرے، اس کی ناموس کی اور اس کی عزت کی محافظ بنے. اسی کے ساتھ خاوند کو محبت ہو سکتی ہے. اور اگر خاوند کی برائیاں کرتی پھرے اور خاوند کو برا بھلا کہتی پھرے دوسری عورتوں کے سامنے، جیسے بعض عورتوں میں یہ بیماری ہوتی ہے کہ 4 جمع ہوئی تو اس نے اپنے خاوند کی برائی شروع کی، اس نے اپنے خاوند کی برائی شروع کی، اس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ نہ وہ اچھی رہتی ہے نہ خاوند اچھا رہتا ہے، دونوں کی عزت تباہ ہو جاتی ہے. تو نیک بیویاں وہ ہیں کہ خاوند کے سامنے ہوں یا اس کی غیبت میں ہوں، اس کی آبرو کو اونچا کریں، اس کی عزت کو دوبالا کریں. اسی طرح مرد کو حکم دیا کہ اگر کسی وقت تم یہ محسوس کرو کہ عورت نافرمانی کرے گی یا کرنے والی ہے، تو یہ اجازت نہیں دی شریعت میں کہ کوئی سخت برتاؤ کیا جائے اس کے ساتھ، بلکہ یہ فرمایا دیا کہ واللاتی تخافون نشوزہن فاعظوہن، جن عورتوں سے یہ خطرہ ہو کہ یہ نافرمانی کریں گی یا بد مزاج ہیں یا کوئی ایسی حرکت کر گزرے گی کہ جس سے گھر کی عزت جاتی رہے گی، تو پہلا حکم یہ دیا قرآن کریم نے کہ انہیں بچھلا کے نصیحت کرو، انہیں یہ بتلاؤ کہ شریف بیویوں کا یہ طرز نہیں ہوتا کہ وہ نافرمانیاں کریں یا گھر کو تباہ کریں. شریف بیویاں شرافت سے پیش آئیں، یہ ان کی شرافت ہے، نصیحت کرو، انہیں سمجھاؤ، بچھلا. اگر عورت نیک دل ہے اور پاک سینت ہے تو وہ نصیحت سے وہیں پگھل جائے گی، موم ہو جائے گی اور اطاعت کرنے لگے گی، یہ ساری نافرمانی چھوڑ چھاڑ لے گی. لیکن فرماتے ہیں کہ اگر اس پر کوئی باز نہ آئے نصیحت کرنے اور سمجھانے کے باوجود اس کی سمجھ میں نہ آئے، تو دوسرا علاج قرآن کریم نے مردوں کو یہ بتلایا کہ فواہدروہن فی المضاجع، ان کے گھروں میں، ان کے بستروں پر انہیں تنہا چھوڑ دو اور باہر آ کر رہو. گویا اس عمل سے یہ بتلا دو کہ تعلق میں کمی ہو گئی، ہم محبت میں ہمارے کمی آ گئی، باہر لیٹنا شروع کر دیا، باہر بیٹھنا شروع کر دیا. اگر نیک دل عورت ہے وہ فوراً سمجھ جائے گی کہ خاوند کا رخ بدل گیا ہے، اور اسی وقت پیام و سلام شروع ہو جائیں گے، اسی وقت محبت و مدارات کا برتاؤ شروع ہو جائے گا،
اور نافرمانی کا جو ارادہ تھا وہ عورت ترک کر دی. لیکن اگر کوئی عورت ایسی کور مغز ہو کہ نصیحت کے لیے باز نہ آئے, اسے گھر میں تنہا چھوڑ کے خاوند باہر چلا جائے, اس کا بھی اثر نہ پڑے, تو اس کے بعد اجازت دی ہے شریعت اسلام نے کہ کچھ تھوڑی سی تنبیہ بھی کرو. اور تنبیہ کی صورت یہ نہیں ہے کہ کوئی لکڑی لے کے اسے مارو یا لاٹھی لے, یہ فرمائی گئی ہے کہ اسی کا دوپٹہ لے کر اس میں الویٹ دے کے اس سے مار دو ایک دو, جس سے چوٹ بھی نہ لگے اور وہ یہ سمجھ جائے کہ خاوند کا ہاتھ کھل گیا ہے, ممکن ہے کل کو لکڑی لے کے سامنے آ جائے, ممکن ہے کل کو مارنے پیٹنے لگے. اتنی اجازت دی ہے تو اس سے باز آ جائیں. اور اگر کوئی ایسی نامعقول عورت ہے کہ نہ نصیحت سے باز آئے, نہ گھر میں تنہا چھوڑنے سے اس پر اثر پڑے, اور نہ اس تھوڑی سی تنبیہ کا اثر پڑے, اس وقت فرمایا گیا ہے اب بھی اس کی اجازت نہیں دی کہ اس کو جدا کرو یا طلاق دے دو, یہ جائز نہیں رکھا مرد کے لیے, بلکہ یہ حکم دیا کہ حکم مقرر کرو, ایک حکم عورت کی جانب سے ہو, ایک سالس مرد کی جانب سے ہو, دونوں مل کر آپس میں بات چیت کریں, عورت کو جو شکایت ہے وہ عورت کا حکم پیش کرے, مرد کی جو شکایتیں ہیں وہ مرد کا حکم پیش کرے, اور دونوں مل کر کے سمجھوتا کریں آپس میں اور کسی ایک رستے پر آئیں. حق تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان یریدا اصلاحا یوفق اللہ بینہما, اگر یہ دونوں حکم نیک نیتی سے بیٹھ کر غور کریں گے, معاملے کو سمجھیں گے, تو اللہ ضرور اصلاح کی صورت پیدا فرما دے گا اور خاوند بیوی میں معاف بتا جائے گی, اور وہ جو نافرمانی کا ارادہ کیا تھا عورت نے وہ اس سے بعد آ جائے گی. ہاں اگر کوئی ایسی ہو کہ اس کا بھی کوئی اثر نہ پڑے, سالس بھی فیصلہ نہ کرا سکے, خاوند نے مار پیٹ کی اس کا بھی اثر نہ پڑے, اس نے تنہا چھوڑ دیا گھر میں اس کا بھی اثر نہ پڑے, نصیحت کی اس کا بھی اثر نہ پڑے, تو یہ علامت اس کی ہے کہ دونوں کو مزاجوں میں زمین آسمان کا فرق ہے اور ان مزاجوں میں موافقت نہیں آئے گی. اس وقت انتہائی درجے میں جا کر اجازت دی گئی ہے کہ اگر صبر نہ کر سکو, تحمل نہ کر سکو تو الگ کر دو, کیوں اس کا راستہ مارا, کیوں اس کو پریشان کیا. تو یہ جو طلاق کا قصہ ہے یہ بالکل انتہا میں رکھا ہے, ورنہ حق تعالیٰ نے فرما دیا کہ اب غض المباحات عند اللہ الطلاق, جائز چیزوں میں سب سے زیادہ جس چیز سے اللہ کو عداوت اور بغض ہے وہ طلاق کا قصہ ہے, کسی حالت میں طلاق پسندیدہ نہیں. تو دیکھیے مرد کو کتنی نصیحت کی قرآن کریم نے کہ تو صبر کر, داشت کر, نصیحت کر, تنبیہ کر, مگر الگ کرنے کی فکر مت کر, جہاں تک ہو برداشت کر, انتہائی چیز جب نہ ہو برداشت تب خیر جدائی کی ٹھہر جائے تو مذاکانی. تو جب خاوند کو اتنی فہمائش کی, عورت کو بھی سمجھنا چاہیے کہ اس کے لیے کیا حکم ہے, عورت کو بھی اجازت نہیں ہے کہ وہ نافرمانی کرے خاوند کی, اس کی خدمت سے منہ موڑے, اس سے الگ ہو, بلکہ اس کی اطاعت کو ہی عین عبادت سمجھے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ من سلت خمسہ و سامت شہرہ و اطاعت بالہ فلاح الجنہ او کما قال, کہ جس عورت نے نمازیں وقت پر پڑھی, روزے اپنے وقت پہ رکھے, خاوند کی اطاعت کی, وہ کھلی ہوئی جنتی عورت ہے, اس کے لیے نجات ہے آخرت میں. تو اللہ نے نماز اور روزہ عبادت کی ساتھ ساتھ ذکر کیا خاوند کی اطاعت کو, وہ اس درجے میں لے آئے خاوند کی اطاعت کو کہ جیسے عبادت ہوتی ہے, تو عبادت چھوڑنے پر جیسے دھمکی ہے آخرت میں جہنم کی, اسی طرح سے خاوند کی اطاعت چھوڑنے پر دھمکی ہے جہنم کی. اور یہی صورت مرد کے لیے رکھی ہے کہ وہ اگر شفقت چھوڑ دے تو اس کے واسطے بھی دھمکی ہے, اس کی آخرت بھی برباد ہوتی ہے. تو غرض دونوں کو دو احکام دیے ہیں, اور مقصد اس کا یہ ہے کہ خاوند بیوی میں مودت اور محبت اور اتفاق قائم ہو. اور وجہ یہ ہے کہ چونکہ یہی ذریعہ ہے آئندہ نسل کا, انہیں سے اولاد ہوگی, اگر یہ آپس میں لڑیں گے تو اولاد کے بھی وہی برا اثر پڑے گا, اولاد بھی لڑے گی. یہ اگر لڑ لڑ کے گھر کو تباہ کریں گے تو اولاد بھی اسی مزاج کی پیدا ہوگی, وہ بھی اپنے گھر کو برباد کرے گی. تو خاوند بیوی کی ناچاکی اور برائی یہ فقط ان کی ذات تک نہیں جاتی ہے تو نسلوں تک جاتی ہے, نسل برباد ہو جاتی ہے. اس کے لیے ضرورت ہے کہ خاوند بیوی دونوں تحمل اور صبر سے کام لیں. ایک بات تو یہ ہوئی, دوسری بات یہ ہے کہ عورتوں میں تعلیم اور تعلم کی بہت کمی ہے,
جہالت زیادہ ہے, احکام کا انہیں پتہ نہیں. شریعت اسلام نے معاشرت اور گھریلو زندگی کے جو حقوق بتلائے ہیں